السلام علیکم دوستو، امید کرتا ہوں کہ آپ کا عید کا دوسرا دن بہت ہی اچھا گزرا ہوگا، تو میرا بھی بہت اچھا گزرا ہے۔ تو اس ویڈیو کو آخر تک دیکھیے گا کیونکہ آج آپ کو میں بتانے والا ہوں کہ واٹس ایپ بین ہونے کی وجہ کیا ہے، ریزن کیا ہے آپ کا واٹس ایپ بین ہو رہا ہے، ہر دوسرے بندے کا واٹس ایپ بین ہو رہا ہے۔ تو یہ اگر آپ جان لیتے ہیں تو آپ کا واٹس ایپ کبھی بین نہیں ہوگا۔ تو اس ویڈیو کو اینڈ تک دیکھتے رہیے گا اور اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کیجیے گا، اور ویڈیو کو لازمی سے لائک کیجیے گا اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آتی ہے۔ تو ابھی سے جو لوگ ڈس لائک کر رہے ہیں ان کو صرف اتنا کہنا چاہوں گا کہ اگر آپ کسی کو سپورٹ نہیں کر سکتے تو اس کو ہرٹ بھی مت کیا کریں۔ تو دوستو، میں آپ کے لیے اتنی محنت کرتا ہوں تو آپ کا حق بنتا ہے کہ ویڈیو کو لائک کریں۔ مجھے صرف یوٹیوب سے کچھ نہ کچھ جو مل جاتا ہے، صرف آپ کی سپورٹ چاہیے، مجھے یوٹیوب سے کچھ بھی نہیں چاہیے، صرف مجھے آپ کے لائکس چاہیے اور کمنٹس چاہیے، مجھے بس اتنا چاہیے۔ تو امید کرتا ہوں کہ آپ میری ویڈیو کو لازمی سے لائک کریں گے اور شیئر کریں گے اور ویڈیو کو اینڈ تک دیکھتے ہوں گے۔ تو دوستو چلیے شروع کرتے ہیں۔ واٹس ایپ کی بین ہونے کی وجہ یہ ہے کہ آپ انلیگل ایکٹیویٹی کرتے ہیں، کبھی کبھار آپ کو کسی غلط گروپ میں ایڈ کر دیا جاتا ہے جہاں پہ واہیات ویڈیوز ہوتی ہیں۔ تو آپ اس طرح کی ویڈیوز ویسے بھی دیکھنا گناہ ہے، تو آپ نہ دیکھا کریں، اور واٹس ایپ میں جو آپ کو گروپ میں ایڈ کیا جاتا ہے جلدی سے لیو کر دیا کریں، کیونکہ واٹس ایپ کو پتہ لگتا ہے انلیگل ایکٹیویٹی ہو رہی ہے تو آپ کو وہاں سے بین کر دیتا ہے۔ اور اس کے علاوہ جو مین وجہ ہے وہ آپ تھرڈ پارٹی ایپلیکیشن یوز کرتے ہیں، جیسا کہ واٹس ایپ کے ساتھ یہ علی واٹس ایپ کو یوز کرو تو یہ لاک لگ جائے گا، یا پھر آپ جی پی واٹس ایپ یوز کرتے ہیں یا او جی واٹس ایپ یوز کرتے ہیں۔ اکثر لوگ جی پی واٹس ایپ یوز کرتے ہوتے ہیں دوسرا نمبر چلانے کے لیے اپنا موبائل میں۔ تو دوستو، آپ ایک واٹس ایپ اوریجنل والی رکھ سکتے ہیں اور ایک واٹس ایپ بزنس رکھ سکتے ہیں، جو واٹس ایپ نے دو واٹس ایپ یوز کرنے کی آپشن آپ کو دے رکھی ہے آلریڈی۔ تو آپ دو اگر واٹس ایپ یوز کرنا چاہتے ہیں تو دونوں واٹس ایپ آپ اپنے موبائل میں یوز کر سکتے ہیں، ایک واٹس ایپ ہے اوریجنل والی اور ایک واٹس ایپ ہے بزنس والی۔ نہ ہی آپ نے جی پی واٹس ایپ یوز کرنی ہے، نہ ہی آپ نے او جی واٹس ایپ یوز کرنی ہے۔ تو امید کرتا ہوں کہ آپ کو یہ چیز کے بارے میں پتہ لگ گیا ہوگا کہ واٹس ایپ بین ہونے کی وجہ کیا ہے، کیونکہ جی پی واٹس ایپ اور او جی واٹس ایپ آپ کا سارا پرائیویٹ ڈیٹا اپنے پاس رکھ لیتے ہیں، جب مرضی وہ آپ کو بلیک میل کر سکتے ہیں یا پھر آپ کا ڈیٹا لیک کر سکتے ہیں۔ تو آپ نے کبھی بھی جی پی واٹس ایپ یا او جی واٹس ایپ میں بزنس جو آپ کا بینک اکاؤنٹ ہوتا ہے وہ کبھی کسی کو شیئر نہیں کرنا، نہ ہی آپ نے کوئی اپنے پرسنل فوٹو ہیں وہ شیئر نہیں کرنی، خاص طور پہ لڑکیوں کو یہ میں گائیڈ کر رہا ہوں۔ تو اس طرح کی آپ نے ویسے بھی آپ کو او جی واٹس ایپ اور جی پی واٹس ایپ اپنے موبائل میں ابھی جو آپ یوز کر رہے ہیں وہ جلدی سے ڈیلیٹ کر دیں، اور بزنس واٹس ایپ جو اوریجنل ہے وہ کر سکتے ہیں اگر آپ نے دوسرا نمبر یوز کرنا ہے۔ تو امید کرتا ہوں کہ یہ چھوٹی سی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی، اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو جلدی سے ویڈیو کو لائک کر دیں، شیئر کر دیں۔ اور آج کے لیے بس اتنا ہی، تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔